करीम, अम्मा बाद। प्रोग्राम कैफ़ हाज़ा के साथ एक मरतबा फिर उज़ैर शाह आपके सामने हाज़िर है। कुछ अरसा कबल हमने अपना ये सिलसिला जारी किया था, लेकिन कुछ मजबूरियों की वजह से ये सिलसिला जारी न रख सके, लेकिन इंशाअल्लाह आज से दोबारा जो है उस सिलसिला को बहाल कर रहे हैं। और आज मैं हाज़िर हुआ हूँ हमारे जमीयत इशाअत तौहीद व सुन्ना के एक मायानाज जो मुनाजिर भी हैं और माशाअल्लाह मुफ्ती साहिब भी हैं, और अल्लाह ताला ने इनको बेहतरीन इल्म से नवाजा है और अल्लाह ताला ने इनको दलाइल की दुनिया का यानी बेहतरीन शाहसवार बनाया है। तो इनकी खिदमत में आज मैं इनके शहर में इनके मदरसे में हाज़िर हुआ हूँ, तो चंद सवालात लेकर ताकि मुफ्ती साहब से इस्तिफ़ादा किया जाए और जो आप नाज़रीन हैं ताकि आपको भी जो है मुफ्ती साहब से भरपूर जो है आपको फ़ायदा हासिल हो। इसके लिए मैं हाज़िर खिदमत हूँ मुफ्ती साहब की। तो मुफ्ती उस्मान साहब आपकी खिदमत में हाज़िर और चंद सवाल लेके आया हूँ। गुजारिश है कि आप हमारे जो है ना ये चंद सवाल इनको जो है आप तवज्जो से समाअत फरमाने के बाद हमें जो है इनके जवाबात से नवाजें, ताकि हमें इत्मीनान हो जाए, नाज़रीन को भी इत्मीनान हो जाए कि भाई ये मसाइल ऐसी चीज़ें जो आम तौर पर लोगों के जहनों में घूमते फिरते रहती हैं, तो ताकि इन सवालात का जवाब हमारी तरफ से भी सामीन नाज़रीन तक पहुँच जाए। माशाअल्लाह। तो पहले तो मैं बेहद मशकूर हूँ आपका कि आपने अपने कीमती टाइम से टाइम निकाला है, तो जज़ाकल्लाह खैरा। तो अगर इजाज़त हो तो मैं सवालात का आगाज़ करूँ। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। पहली चीज़ तो ये है कि आप तशरीफ़ लाए, हम आपको अहलन व सहला मरहबा कहते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। आप हमारे भाई हैं, आपका अपना घर है, तो आप ज़रूर सवाल फरमाएँ, इंशाअल्लाह जो भी उसका जवाब होगा फिर हाज़िर। अच्छा मोहतरम, इस दौर में, इस फितने के दौर में ना जी बहुत सारी चीज़ें यानी मुआशरे में मीडिया पर घूम रही हैं, चल रही हैं, और एक चीज़ जो है जो हमारे जहन में बड़ी चुभती है वो ये है कि सहाबा इकराम के बारे में गलत फहमियाँ भी फैलाई जाती हैं, लोगों को मिसगाइड भी किया जाता है, लोगों को बाज़ दफ़ा ऐसी तशवीश में मुब्तला कर दिया जाता है कि सादा लोग जो हैं वो सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। फिर वो उलमा से भी, चूँकि इतनी कुर्बत अवाम की नहीं है, उलमा से दूरी का दौर है आजकल, जो है मीडिया से ही लोग दीन सीखना चाहते हैं, उलमा से भी दूर हैं, जिसकी वजह से नुकसान ये होता है कि आवाम को ना तो उन सवालात का इश्कालात का जवाब मिलता है और ना वो जो है बेचारे इस मसले का कोई हल निकाल सकते हैं, जिसकी वजह से बेचारे वो बिल आखिर अल्लाह माफ़ करे गुमराही के रास्ते पे चल पड़ते हैं। सहाबा के बारे में बदज़न हो जाते हैं, सहाबा के बारे में उनकी जो है यानी सोच जो है जो अहले सुन्नत वल जमात के अकायद व नज़रियात हैं उनसे ज़रा हट के यानी उनकी सोच बनना शुरू हो जाती है। तो इसी सिलसिले में मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि ये जो सहाबा इकराम हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब हैं, इनके बारे में पहला सवाल मेरा ये है कि सहाबी होता कौन है, किसे सहाबी कहते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करें, वजाहत करें ताकि नाज़रीन को समझ आए। जी बहुत शुक्रिया। पहली चीज़ तो ये है कि अम्बिया जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मबूस होते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नुमाइंदे होते हैं, फिर उनके बाद जो सहाबा हैं ये अम्बिया के बाद कायनात में सबसे मुक़द्दस तरीन शख्सियात होती है। और अगर सहाबा इकराम पर बदएतिमादी, ये दरअसल दीन पर बदएतिमादी है, क्योंकि दीन की जो सनद है वो सहाबा इकराम है। अगर सहाबा इकराम को दरमियान से निकाल दें तो फिर सिर्फ सहाबा ही मशकूक नहीं होते, बल्कि हमारे अकायद भी मशकूक होंगे, हमारी नमाज भी मशकूक होगी, रोज़ा भी मशकूक होगा, हज ज़कात हर चीज़, क्योंकि ये सहाबा के ज़रिए से आए, क्योंकि वही के चशमदीद गवाह, चशमदीद गवाही, सुन्नत के चशमदीद गवाह सहाबा हैं। अगर गवाह को गायब कर दिया जाए साबित नहीं हो सकता। तो अब पहली चीज़ ये है कि सहाबी किसे कहते हैं। जी सुन्नी उलमा में से अल्लामा इब्ने हजर उन्होंने, और शिया मौलवी है नूरुल्ला शुरस्ती, उन्होंने लिखा कि मन लकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिईमान सुम्मा मात अलैहि। सहाबी कहते हैं कि जिस आदमी ने ईमान की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की, लिखा हुआ, और सुम्मा मात अलैहि, फिर उसी पर वो फोत हुआ, यानी मन लकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिईमान, उसके साथ सुम्मा मात अलैहि, ये दो शर्तें हैं, उसी पर वो फोत होगा तो वो सहाबी है। यही चीज़ हजरत इमाम अहमद इब्न हम्बल, उन्होंने
रहिमहुल्लाह, लफ्ज़ मुख्तलिफ है, मन साहिबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या इसी तरह और भी दीगर अल्फाज के साथ उलमा ने मुख्तलिफ ताबीरात की है। बहरहाल जिस आदमी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में देखा या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी को ईमान की हालत में देखा, शर्त यह है कि हयात दुनियाविया हो, और दूसरी शर्त यह है कि बेदारी के अंदर। अब ख्वाब में कोई आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे वो सहाबी नहीं होता, बेदारी में देखे या हयात दुनियाविया में, ये दूसरी शर्त है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे, उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगरचे नहीं देखा, जिस तरह हजरत अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम नाबीना सहाबी थे, लेकिन वो सहाबी इसलिए थे कि उन्होंने अगरचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा और ईमान उनके अंदर मौजूद था, वो सहाबी बन गए। और हयात भी आपकी दुनियावी थी। यहाँ पर एक मसला ज़िमनन यह भी आ गया, जो लोग कहते हैं कि रोज़े रसूल पर जाते हैं, अल्लाह के नबी देख भी रहे होते हैं, सुन भी रहे होते हैं, अगर और हयात भी दुनियाविया है, हकीकी है, हिस्सी है, अगर हयात जिस्मानी है, हकीकी है, हिस्सी है, दुनियाविया है, उज़रिया है, तमाम लोग अगर मोमिन है तो सारे जो आदमी वहां पर जाएगा तो वापस आने वाला हाजी नहीं बल्कि सहाबी होना चाहिए, क्योंकि हजरत अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम ने भी नहीं देखा था। तो बहरहाल ये है सहाबी की जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान की हालत में मन लक़ियन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिईमान सुम्मा माता अलैहि। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी हैं सहाबा किराम 1 लाख से ज़ायद हैं, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के ऐनी शाहिद हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन सीख कर उम्मत तक पहुंचाने वाले हैं। अगर इन लोगों पर बदएतिमादी है तो इसका मतलब ये है कि ये दीन हम तक अथेंटिक और मुस्तनद तरीके से नहीं है, तो ये सारा दीन मशकूक। जी नाज़रीन, आपने सुनी पहली बात कि सहाबी कौन होता है। मन लक़ियन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसकी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई और फिर सुम्मा माता अलैहि, फिर उसी पर उसकी मौत भी आई, तो ऐसा बंदा सहाबी कहलाएगा। सहाबी के लिए बड़ा बेहतरीन फार्मूला है, ईमानदार हो, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखे, या ईमानदार हो और नबी अलैहिस्सलाम उसे देखें, वो नबी पाक को ना देखता हो, जैसे हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम हो गए या भी माजूरा हो गए, इस तरह के जो नाबीना सहाबा किराम थे, तो वो भी सहाबी ही कहलाएंगे। लिहाजा सहाबी वो होता है जिसने ईमान की हालत में नबी पाक को देखा या नबी पाक ने उसको ईमान की हालत में देखा, सहाबी कहलाता है। बहुत अच्छे मुफ्ती साहब, पहले सवाल की वजाहत हो गई। दूसरा सवाल ये है सहाबा के मुतालिक, चूँकि मैंने तन सवालात करने आपसे, दूसरा सवाल ये है कि मकाम और मर्तबा, क्योंकि उम्मत के अंदर बहुत सारे तबक़ात हैं, यानी कुरान मजीद के अंदर भी उनकी तरफ इशारा है, अनाम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदा व सालिहीन, ये दर्जात भी हैं। तो इस एतबार से थोड़ी सी इस बात की वजाहत करें कि सहाबी का मकाम कितना है और सहाबी का मकाम क्या है, यानी कितना का मतलब बाकी उम्मत की बनिस्बत उसका सहाबी का मकाम कितना होता है। और दूसरा सवाल भी, 2 सवाल इकट्ठे हो गए माजरा, तो दूसरा सवाल ये है कि सहाबी का मकाम क्या है, यानी ऊंचा कितना है, और उम्मत के एतबार से सहाबी का मकाम क्या होगा, इसकी थोड़ी सी वजाहत फरमा दें। तो इस सिलसिले के अंदर एक तो यह है कि सहाबा कराम का मकाम क्या है। तो सहाबा कराम का जो मकाम, एक तो ये जो कुरान मजीद ने बयान किया, कुरान मजीद ने फरमाया फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम भी, उनका मकाम इतना ऊंचा है कि जब तक कोई आदमी उनकी तरह ईमान नहीं लाएगा तो अल्लाह के यहाँ वो ईमानी काबिल कबूल नहीं। यानी सहाबा को अल्लाह पाक ने तराजू बना दिया, तराजू बना दिया, वो मेयार और कसवटी बना दिया, वो कसवटी है। तो ईमान जिस भी आएगा मोमिन कहलाने का दावा करेगा, मोमिन बनने का, उस तराजू में अपने आप को तोलेगा, तब जाके आया तो मोमिन है, वरना बहुत अच्छे। इसी तरह अब हमारा जो ईमान है, या हजरत इमाम अबू हनीफा का जो ईमान है, इमाम शाफी का ईमान, इमाम अहमद इब्न हंबल, इमाम मालिक, उनका जो ईमान है, इमाम बुखारी, जितने भी हैं, जितने भी मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, उलमा, मुतकद्दिमीन, मुतअखिरीन, ये हम सब है, हमारा ईमान गारंटी शुद्ध नहीं है, हुस्न ज़न है कि हजरत इमाम अबू हनीफा बहुत बड़े मोमिन थे, इमाम शाफी बहुत बड़े मोमिन थे, लेकिन उनके ईमान की कोई गारंटी नहीं, कोई दलील नहीं है। और असहाबे पैगंबर वो हैं कि जिनके ईमान की दलील खुद कुरान मजीद है। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही, फिर उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, अला हुदन, आप उलमा जानते हैं अक्सर कि अला ये इस्तेला के लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं उलाइका अला हुदन, ये सारे सहाबा हिदायत के ऊपर है, यानी गोया के हिदायत भी नीचे रह गई, हिदायत सवारी और ये सवार है।
اچھا، اور جو سوار ہوتا ہے سواری اس کے کنٹرول میں ہوتی ہے. تو ہدایت یوں سمجھو ہدایت کی گاڑی کے یہ اتنے عظیم ڈرائیور ہیں کہ گاڑی ان کے کنٹرول میں ہے. اور یہ کنٹرول میں کس طرح من ربہم، رب کی طرف سے، رب کی طرف سے. اب اللہ نے ان کو خود ڈرائیور بنایا، ہدایت کے اوپر چڑھا دیا، اب ان کو ہدایت سے کوئی اتار نہیں سکتا. آگے پھر فرمایا وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اب یہ جو دوسرا اولائک ہے یہ زیادت التقریر والایضاح کے لیے، ورنہ دوسرا اولائک اصول یہ کہ اس کے لگانے کی ضرورت نہیں تھی. پہلے ایک مرتبہ آ گیا اولائک علی ھدی من ربہم وہم المفلحون، وہ سے بات آ جاتی بالکل. لیکن یہ دوسرا اولائک اس لیے لگایا گیا کہ اللہ کو پتا تھا شاید بعد میں کچھ لوگ ہیں وہ کہیں گے نہیں اولائک علی ھدی من ربہم سارے ہدایت پر تو تھے، لیکن آپ کی وفات کے بعد نعوذ باللہ مرتد ہو گئے تھے اور ہم المفلحون یہ کامیاب نہ ہو سکے، جنتی نہ بن سکے. ہم المفلحون یہ معذرت میرے سوالوں میں ایک سوال یہ ہے، چلو انشاءاللہ ابھی میں کرنے والا ہوں، یہ پھر اس کی تفصیل وہاں بھی آ جائے گی. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون. یہ دوسرا اولئک اس لیے کہ یہ سارے ہدایت پر ہیں، ان میں اہل بیت بھی ہیں، ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ سارے ہدایت پر ہیں، اور سارے کے سارے پہلے والے بھی ہیں، فتح مکہ سے پہلے والے بھی بعد والے سب اولئک علی ھدی من ربہم، یہ سب کے سب اس کے اندر ہے. اسی طرح مختصراً اب وقت نہیں چونکہ اس کے بارے میں قرآن مجید کی رضی اللہ عنہ یہ صحابہ کرام کا مقام ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو. ہم سے اللہ راضی ہے نہیں کوئی پتہ نہیں، امام ابو حنیفہ سے اللہ راضی ہے کہ نہیں، حسن ظن ہے کہ اللہ ان سے راضی ہوگا، دین کی خدمت کی امام شافعی سے راضی ہوگا، امام ظنی ہے، لیکن یہ یقینی نہیں ہے، یقینی نہیں، اتھینٹک نہیں ہے، مستند نہیں ہے، ان کی رضا پر یہ نص قطعی ہے. تو اسی طرح قرآن مجید کی دیگر آیات ہیں کہ حبب الیکم الایمان کرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان زینہ فی قلوبکم، اللہ نے ایمان صحابہ کے دل میں مزین کر دیا. اسی طرح حدیث کے اندر آ جائے مقام صحابہ میں کہ صحابہ کرام کا مقام کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی صحیح حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو گالیاں نہ دو، فإن أحدکم، تم میں سے کوئی ایک آدمی لو انفق مثل احد ذهبا، اگر کوئی احد پہاڑ جتنا سونا بھی خرچ کرے، 16 میل کا احد پہاڑ ہے، 16 میل کا اتنا بڑا پہاڑ، کوئی آدمی 1 تولہ 2.5 لاکھ روپے کا اتنا اگر وہ صدقہ کرے، اللہ کی راہ میں خرچ کرے، تو ما ادراکا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مد احدہم، صحابہ کرام نے جو ایک مٹھی یا اس کے جو ہے تقریباً 500 کچھ گرام بنتے ہیں، یعنی آدھا کلو صحابہ کرام نے اگر اللہ کی راہ میں دیا تو جو صدقہ کیا یا کھجور دی، تو یہ آدھا کلو آپ کے 16 میل کے سونے کا مقابلہ نہیں. یہ مقام ہے ان کو، وہاں تک نہیں پہنچ سکتے. حاضرین آپ نے دیکھا صحابہ کا مقام کیا ہے. اولاً مفتی صاحب نے یہ بات فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو معیار بنا دیا امت کے لیے کہ کوئی بھی اگر دعویٰ کرے گا مومن ہونے کا، مسلمان ہونے کا، اس کے لیے شرط یہ ہے اپنے آپ کو صحابہ کے سانچے میں ڈھالے گا، صحابہ کے نقش قدم پہ ایسے ہی نہیں، صحابہ کے نقش قدم پہ چلے گا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. اگر کوئی بندہ اپنے آپ کو سانچے میں ڈھالے گا، صحابہ کے ترازو میں اپنے آپ کو تولے گا، تو مومن کہلائے گا. اگر صحابہ کو بائی پاس کرے، صحابہ کے بارے میں لب کشائیاں کرے، ان پر کفر و ارتداد کے فتوے لگائے، تو ایسا بندہ لاکھ کلمے پڑھے، لاکھ وہ اپنے آپ کو مومن کہلاتا پھرے، قرآن کی روح سے وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس ترازو پہ وہ تول ہی نہیں سکتا. یہ پہلا مقام بتا دیا مجدد الفسانی رحمہ اللہ نے مکتوبات میں لکھا کہ حضرت اویس قرنی وہ کسی ادنا صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے. حضرت اویس قرنی کا بڑا مقام ہے، لیکن چونکہ انہوں نے ان کی ملاقات ثابت نہیں ہے، ان کی ملاقات ثابت، تو ان کا وہ مقام. اسی طرح حضرت عبداللہ ابن مبارک وہ فرماتے ہیں کہ وہ غبار الغبار الذی دخل انف، وہ غبار جو داخل ہوئی انف فرس معاویہ، حضرت امیر معاویہ کی گھوڑے کی ناک میں جو داخل ہوئی گرد و غبار، وہ بھی خیر من عمر بن عبدالعزیز، عمر بن عبدالعزیز سے وہ خاک. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ بہت بڑا نام ہے جی ہمارے، یعنی اسلام کے اندر بہت بڑا نام ہے. اور ایک عمر بن خطاب تھے، وہ تو خلفاء کا دور تھا، لیکن عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کیونکہ تابعی تھے، ان کا بہت بڑا نام، بہت بڑا مقام ہے. لیکن کیا فرما رہے ہیں علماء جی، کس نے فرمایا جی؟ یہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ، یہ بھی بہت بڑا نام ہے، یہ بہت بڑا نام ہے جی حضرت. بالکل جی. تو انہوں نے فرمایا کہ اگر حضرت عبداللہ بن حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ان
उनके घोड़े की नाक में अगर ये डस्ट और खे धूल वगैरह है, ये अगर देखी जाए तो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बिन अजीज उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह वो इसकी डस्ट और खे का भी मुकाबला नहीं कर सकते। इतना बड़ा मकाम है। इसी तरह इमाम मुस्लिम के जो उस्ताद है अबू ज़ुरा वो फरमाते हैं कि इज़ा रअयत रजुला यंतकिज़ु मिन असहाबि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अलम अन्नहु ज़िंदीक़ुन। अल्लाहु अकबर। ये अबू ज़ुरा इमाम मुस्लिम के उस्ताद हैं कि जो आदमी सहाबे किराम में से किसी की तनकीस करता है आप समझ जाए कि ये आदमी जिंदीक। तनकीस का माना है नुक्स निकालना, ऐब निकालना, नुक्ताचीनियां करना सहाबा की। भाई फलां सहाबी यूं था, फलां सहाबी यूं, ये कोई मामूली सी बात नहीं है। नाजरीन, हमने इसलिए ये सवाल जवाब का सेशन रखा है ताकि थोड़ी सी वजाहत हमारी तरफ से साथियों के, नाजरीन के सामने आ जाए कि ये सहाबा के नुक्ते या सहाबा के ऐब या सहाबा की कमजोरियां वो तलाश करके उम्मत के साथ, ये आगे इंशाल्लाह सवाल भी तफसीलन आ रहा है। तो अब जो है ये कोई मामूली काम नहीं है, ये बड़ा खतरनाक काम है। तो क्या फरमाया यार इमाम अबू ज़ुरा ने, दोबारा रिपीट करेंगे, इज़ा रअयत रजुला यंतकिसु मिन असहाबि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अलम अन्नहु ज़िंदीक़ुन। ज़िंदीक वो बंदा ज़िंदीक होगा जो हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के ऐब निकाले, नुक्स निकाले। ज़िंदीक का माना ये होता है कि बंदा काफिर है, बंदा काफिर है, अपने ऊपर लेबल इस्लाम का लगा के मुसलमान कहलाना चाहता है। यही मतलब है ना जिंदगी, मतलब जी जिंदगी का, और वो उसकी सदा भी शरीयत में मुफ्ती साहब बता रहे हैं क्या है। लिहाजा ये बहुत घिनौना जुर्म है कि बंदा सहाबा के माअज़ल्लाह ऐब निकाले। इसलिए इस बात से बड़ी एहतियात होनी चाहिए। सहाबा, वो हमारे उलमा फरमाते हैं, सहाबा कोई किताबी शख्सियात नहीं है, सहाबा कोई जो है तारीखी शख्सियात नहीं है, सहाबा कुरानी शख्सियात है। सहाबा को जब भी तोला जाएगा तो अल्लाह के कुरान के तराजू में तोला जाएगा और उस मेयार पर सहाबा पूरे उतरते हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला ने उनकी इस मेयार पर पूरे उतरने की गवाही खुद दे दी है। तो बहरहाल जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब, आपने ये सवाल भी हमारी इसका भी वजाहत से जवाब दे दिया, जज़ाकल्लाह। अब हमारा मेरा एक सवाल और है, वो ये है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली, सैयदना हसन, सैयदना हुसैन, अबू हुरैरा, अब्दुर्रहमान बिन औफ, अमीर मुआविया, सारे सहाबा सैयदना, वो हमारे सरदार हैं, ठीक है, रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन। तमाम के तमाम सहाबा, फतह मक्का से पहले, फतह मक्का के बाद, या जिसने थोड़ी सी भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका थोड़ा सा भी लिकाह साबित हो जाए, मुलाकात साबित हो जाए, क्या ये सहाबा सारे बराबर होंगे दर्जे में, मकाम में, या इनमें कुछ तफावत होगा? ये थोड़ी सी इसकी वजाहत कर दे। बाज़ दफा ना वो इस मामले में भी गलतफहमी फैलाई जाती है। बेहतरीन सवाल है ये। असल सवाल अहले तशय्युअ और राफ़ज़ी हज़रात का है। वो ये सवाल छोड़कर साबित करना चाहते हैं कि इसकी शान ज्यादा है, इसकी कम है। भाई देखो, एक मसला ये है कि जो रसूल है, सहाबा तो बाद में है, रसूल पहले है, क्या सारे रसूलों की शान बराबर है? कुरान कहता नहीं, तिलका रसूल फज़्ज़लना बाज़हुम अला बाज़िन। अब सारे रसूलों की शान बराबर नहीं है, बाज की बाज पर फजीलत है। इसी तरह सहाबे किराम में भी बाज की बाज पर फजीलत है। बाज जुज़वी फजाइल है, जुज़वी फजाइल किसी एक सहाबी के दूसरे से ज्यादा हो सकते हैं। मसलन तीरंदाजी के अंदर हजरत सात वो सहाबी है वाहिद जिनके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिदा का भी व उम्मी का, वरना ये दोनों जुमले किसी एक के लिए आपने नहीं, किसी ने सहाबा नबी पाक के लिए तो कहते हैं, नबी के लिए कहते हैं, लेकिन नबी पाक ने फिदा का भी कहा किसी को, या फिदा का उम्मी का, लेकिन इसको फिदा का भी व उम्मी का, ये जुज़वी फजीलत है। बाकी जिस तरह अम्बिया हमारे लिए अब ये है कि आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही, हम सारे रसूलों पर ईमान लाए। उनके आपस में जो तफावत है, दर्जात के अंदर कमी बेशी है, वो उनका अपना मामला है। लेकिन हमारे लिए है कि हम सबको तस्लीम करें, सबकी इज्जत करें, सबका एहतराम करें। तो सहाबे किराम भी इसी तरह है। हमारे लिए जायज़ नहीं है कि हम किसी सहाबी की तनकीस करें। हमारे लिए सारे के सारे फज़ाइल मुख्तलिफ हो सकते हैं, जैसे कुल्ली तौर पर फजीलत सैयदना अबू बकर सिद्दीक को है, उसके बाद हजरत उमर हैं, उसके बाद हजरत उस्मान है, उसके बाद हजरत अली हैं, ठीक है, ये या अहले बदर हैं, ठीक है, इनकी एक फजीलत है। से पहले पहले वालों की फजीलत पर सबकी है, एक अफजलियत है। अब अफजलियत में अबू बकर का पहला नंबर है, और ये खुद हजरत अली, ये मुस्नद पढ़िया इमाम अहमद इब्न हंबल, इसके अंदर बहुत सारी रिवायात हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद फरमाते हैं कि आजम जो है हम में से सबसे ज्यादा अफजल जो है, अफजल सहाबा वो अबू बकर है।
اچھا حضرت علی سے پوچھا گیا من اشجع الناس، سب سے بڑا بہادر کون ہے؟ تو فرماتے ہیں اشجع الناس ابو بکر. حضرت علی تو مطلب ہے زیادہ بہادر ہونا یا بہادر، حضرت علی خود شیر خدا ہیں لیکن وہ خود کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے بھی زیادہ بہادر اگر کوئی ہے تو وہ صدیق اکبر ہے. تو افضلیت اپنی جگہ پر ہے، فضیلت سب کی ہے، افضلیت جو ہے وہ سب سے زیادہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. آخری چوتھا سوال جی وہ یہ ہے کہ صحابہ کرام جتنے بھی ہیں سارے جنتی ہیں. یقیناً قرآن سے ماشاءاللہ بہت سارے ایسی چیزیں موجود ہیں، دلائل موجود ہیں، نصوص موجود ہیں جن میں صحابہ کا جنتی ہونا یقینی ہے. لیکن میں تھوڑا سا ناظرین کے لیے، سامعین کے لیے اس بات کی وضاحت، اس بات کو کھولنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کی زبانی یہ ہم کھول لیں. دیکھیے صحابہ سارے جنتی ہیں. یہ قرآن مجید کی واضح آیت ہے، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار. مہاجرین صحابہ ہوں یا انصار میں سے ہوں، سابقین اولین سب کے سب، یہ ان کے لیے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اعد لہم جنات، سب کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے. پھر سورہ انفال میں وہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک ھم المؤمنون حقا، یہ سارے کے سارے صحابہ پکے مومن ہیں. اور آگے فرمایا لہم مغفرۃ ورزق کریم. کوئی یوں نہ کہے کہ ٹھیک ہے بھئی یہ پکے مومن تھے، رضی اللہ بھی تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد دین کو انہوں نے بدل دیا تھا. آگے قرآن مجید نے فرمایا لہم مغفرہ، اگر اسلام سے پہلے 19-20 ہو بھی گئی میں اللہ نے معاف کر دی. اور آگے فرمایا لہم رزق کریم. پہلے تو مفتی صاحب ان الاسلام آلریڈی ختم ہو گیا. اسلام کے بعد اسلام کے دوران بھی انسانی، کیونکہ نبی تو ہے نہیں، نبی تو معصوم عن المعصیہ ہے نا، معصیہ سے معصوم ہے نبی. تو یہ چونکہ معصوم نہیں ہے، محفوظ ہے، محفوظ ہے. تو یہ لہم مغفرہ یہ محفوظ کے لیے یہ دلیل آگے ہو بھی گیا تو اللہ نے معاف. یہ بڑا پوائنٹ ہے جی ناظرین، یہ دیکھنے والا، سننے والا، سمجھنے والا پوائنٹ ہے. اللہ نے فرمایا لہم مغفرۃ، مغفرت ہمیشہ اسی کی ہوتی ہے جس سے کوئی غلطی ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے مغفرت کا اعلان صحابہ کے لیے کر دیا کہ بھائی بشری تقاضے سے اگر کسی صحابی سے کوئی اونچ نیچ ہو گئی، جو بعد والی امت ایسے دوربین لگا کے بیٹھی ہے، ان کے پوائنٹ نوٹ کر رہی ہے، پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ پہرا لگا دیا مغفرتن، بھائی ان سے اگر ہو بھی گئی ہے تو ہم نے پہلے ہی معاف کر دی ہے، تمہیں صحابہ کے عیب نکالنے کی اجازت کوئی نہیں. اور آگے فرمایا لہم رزق کریم. رزق کریم، یہ رزق کریم بتا رہا ہے کہ ان میں سے کوئی مرتد نہیں ہوگا. زبردست. اگر صحابی ایمان سے پھر جائے تو مرتد کی سزا دنیا میں واجب القتل ہے اور آخرت میں جہنم ہے. لہم رزق کریم، ان کے لیے عزت کی روزی تیار کیا. تو معلوم ہوا کہ ان میں سے کوئی بھی مرتد، وہ حدیث بھی ہے نا، یہ کامیاب ترین لوگ ہیں نا جی. اللہ کے نبی نے ان کے لیے یہ بتا دیا کہ اصحابی النجوم فبأي اقتدیتم اهتدیتم، تم جس بھی صحابی کے پیچھے چل پڑو گے تم ہدایت پہ پہنچ جاؤ گے. تو مطلب یہ ہوا کہ اگر ان کے اندر معاذ اللہ کوئی بھی ناکامی کا عنصر ہوتا کسی کو گوشے میں، کسی کونے میں، اللہ کے نبی کبھی امت کو یہ نہ کہتے بھائی تم میرے ایک صحابی کے پیچھے بھی چل پڑو گے تو کامیاب ہوتے. یعنی ان کا ٹھکانہ جنت، انتہائی کامیاب ترین انسان. انبیاء کے بعد اگر کوئی کائنات میں کامیاب ہے تو وہ صحابہ کرام ہیں. جزاک اللہ. یہ جو روایت ہے نا اصحابی کا نجوم، کوئی بعد میں یوں نہ کہے، یہ روایت اگرچہ سندن ٹھیک نہیں ہے لیکن فضیلت میں تو اور وعلامات بالنجم، یہ قرآن مجید کی تائید کے ساتھ یہ آدمی بیان کر سکتا ہے. فضائل میں چل سکتی ہے. اچھا اس کے بعد ایک سوال اور ہے، اس کا کچھ جواب آپ نے اس سے پچھلے سوال میں دے بھی دیا ہے لیکن پھر دوبارہ وہ سوال تھوڑی سی وضاحت کے ساتھ آ جائے گا. صحابہ سے انسانی تقاضے سے، جیسے ابھی میں نے عرض کیا، آپ نے بھی اس کی تائید کی ہے کہ صحابہ نبی تو تھے نہیں، نبی کو اللہ تعالیٰ نے معصوم عن المعصیہ بنا دیا کہ معصیت اور گناہ سے نبی پاک ہوتا ہے، صحابہ پاک نہیں ہوتے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر بشری تقاضے سے کسی صحابی سے کچھ کمی بیشی ہو گئی، جیسے کئی لوگ کہتے ہیں جی سبالی ہم فلاں فلاں، بھائی فرض کرو میں مان لوں بھائی اس کا سبا کا میں نے بھی حقیقی اس کے ظاہری معنی لے لیں جس طرح بیان کیے جاتے ہیں، اس طرح کی اگر کسی صحابی سے کوئی کمی بیشی ہو گئی، مثلا سیدنا میرے معاویہ رضی اللہ عنہ سے فرض کرو، سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے معاذ اللہ ہو گئی، یا کسی اور صحابی سے معاذ اللہ کوئی ایسی کمی بیشی ہو گئی، تو کیا جو بعد میں آنے والے تابعین بھی نہیں، تبع تابعین بھی نہیں، ہم جیسے خطا کے پتلے، ہم جیسے یعنی گناہگار انسان جن کے ایمان بھی معاذ اللہ پتہ نہیں، اس کی تو گارنٹی کی کوئی نہیں ہے، حالات ہمارے ایمان کے کیا ہیں ہم سب کو پتہ ہے، اپنی ایمان کی کیفیت کیا ہے، ہماری عملی زندگی کیا ہے، کیا اس پرفتن دور میں صحابہ کی
कमियों को, सहाबा की कमजोरियों को उम्मत के सामने बयान करके, उम्मत के सामने उन चीजों को उछाल कर सहाबा किराम से लोगों को मुतनफ्फिर करना, दूर करना, क्या ये कोई जायज है? शरीयत इसकी कोई रुख्सत देती है कहीं से कि बंदा सहाबा के माज़अल्लाह कमजोरियों को लोगों के सामने उछाल उछाल के बयान करे? ये किस हद तक शरन जायज है? शरन मसला ये है कि सहाबा कराम जिनका ईमान गारंटी शुद्ध है, जिनसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी है, जिनके लिए अला हुदम मिन रब्बिहिम, जिनके लिए उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून और लहुम मग़फ़िरा व रिज़्क़ुन करीम, उसके बाद भी अगर कोई आदमी सहाबा कराम, पहली चीज़ ये है कि मिर्ज़ा इंजीनियर जैसे चंद है फेसबुक की, वो ये चीज़ उछालते हैं भाई फलां साहबी ने यूँ कर दिया, फलां ने यूँ कर दिया, और हकीकत ये है कि हमारे नौजवान भी पूरे बात नहीं समझते। अब पूरी वो जहाँ से भी हवाला देगा कि मुस्लिम पेज नंबर फलां, हदीस नंबर फलां, उसी का सियाक सबाक अगर देखा जाए तो उसके अपने खिलाफ होती है। अब एक दरमियान का टुकड़ा किसी ने उठा लिया, भाई कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया ला तक़रबुस सलात, नमाज के करीब न जाओ, भाई उसको कहेंगे थोड़ा सा आगे भी देखो, वांतुम सुकारा, नशे की हालत में है। तो इसी तरह वो सियाक सबाक से हटकर दरमियान से एक जुमला उठा लिया, फिर उसके ये अरबी है, एक एक लफ्ज के कई की मानी होती है, फिर सियाक सबाक से माना बदल जाता है, फिर जो मुतकल्लिम होता है उसकी वजह से भी माना बदल जाता है, बाज़ औक़ात मुखातब जो है उसकी वजह से भी माना बदल जाता है। मसलन अमर है, हम कहते हैं या अल्लाह बारिश दे, ये अमर का सीगा है। अब हम अल्लाह को ऑर्डर नहीं कर रहे कि तलबुल फ़इल अला वजिल इस्तिला, बल्कि ये दुआ है। हाँ, ये दुआ के माने में है। अब एक बराबर के दो आदमी, एक कहते हैं कि मुझे पानी डाल दो, तो ये अमर नहीं है, ककौली कलिमन युसावी का, अब ये इल्तिमास है। अब बड़ा छोटे को जब कहेगा कि फलां काम कर और अगला सजा का मुस्तहिक होगा, तब ये अमर है। तो इस तरह इसका सियाक सबाक नहीं देखा जाता। सहाबा कराम के बहरहाल अगर इस तरह के कोई आदमी ऐब बयान करता है इसलिए कि लोग सहाबा से मुतनफ्फिर हों, तो वो आदमी, उसके लिए इमाम अबू ज़ुरा का मैंने पहले ही हवाला दे दिया कि इज़ा रअयत रजुला यंतकिसु मिन अस्हाबि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुवा ज़िंदीक़ फ़अलम अन्नहु ज़िंदीक़, जान लो कि ये आदमी ज़िंदीक़ का मुसलमान नहीं हो सकता, क्योंकि सहाबा कराम पर बदएतिमादी, ये दीन पर बदएतिमादी है। अभी देखिए कोई भी हदीस है, उसको लेने के लिए सनद जरूरी है, अल इस्नादु मिनद्दीन, और लौला अल इस्नादु लकाला मन शाअ मा शाअ, अगर ये हदीस की सनद न होती, जिस आदमी के जो मुंह में आता, जो बंदा चाहता कहता फिरता, दीन के अंदर सनद जरूरी है। अब सनद के अंदर जो अस्माउ रिजाल वाले हर रावी की तहकीक करते हैं, इस रावी का इसके साथ लिखा है या नहीं, समा है या नहीं, लेकिन जब सहाबी पर पहुंचते हैं तो वहां पर अब मुत्तफिका कायदा ये है कि अस्हाबत कुल्लु मौजूद, सहाबा सारे आदिल है, यहाँ पर तुम्हें तहकीक की जरूरत नहीं है। तहकीक की इसलिए जरूरत नहीं है कि ये सब के सब आदिल है। तो जब सब आदिल हैं, सहाबत कुल्लु मौजूद है, तो हमें यह हक नहीं पहुंचता कि हम सहाबा किराम के अंदर खामियां निकालें और लोगों को दीन से और सहाबा किराम से मुतनफ़िर करें। यानी इसका एक तो नुकसान ये है कि बंदा इस्लाम से फारिग हो जाता है, इस्लाम से फारिग हो जाता है, आपने फरमाया, इमाम हुज़ूरा ने बात कही है। दूसरी बात ये है कि अगर सहाबा की कमजोरियों को पब्लिक और अवाम के सामने बयान किया जाए या कोई ना कोई कमी बेशी को बयान किया जाए, हालांकि रब ने तो उन्हें माफ कर दिया, लेकिन फिर भी अगर बयान किया जाए तो इसका मतलब ये हुआ कि लोगों को सहाबा से मुतनफ्फिर करना है। जब लोग सहाबा से मुतनफ्फिर हो गया, सहाबा से एतमाद हट गया, इब्तिदान भी यही बात हुई है आज, तो सहाबा से जब एतमाद हट गया तो इसका मतलब है जब सहाबा भी मोतमद अलैह न रहे तो बाकी फिर वही का कोई गवाह नहीं है, रसूलुल्लाह की रिसालत का, उनकी दावत का कोई गवाह नहीं है, फिर इस्लाम का वजूद ही मिट जाए। इसका मतलब ये हुआ कि सहाबा की कमजोरियों को या कमियों को पब्लिक करना, अवाम के सामने बयान करना, इसकी बैक पे मंशा ये होती है कि माज़ अल्लाह इस्लाम दुश्मनी होती है कि इस्लाम को कैसे गिराना है, उसके लिए फिर ये सारे हथकंडे आजमाए जाते हैं। जिस तरह मैंने पहले भी ज़िम्नन कहा ना कि जब कोई मुद्दई हो, उसके जो गवाह होते हैं, दावे के जो गवाह होते हैं, गवाह को कत्ल करना इस चीज की अलामत होती है कि हम मुजरिम हैं, हमने जुर्म किया, इसलिए वो गवाह को कत्ल करते हैं ताकि अदालत में जाकर गवाही न दे और हमारे खिलाफ केस साबित न हो। तो जब ये सहाबे कराम ये गवाह हैं, पूरी शरीयत के दीन के गवाह हैं, जब गवाहों को आप कत्ल करना चाहते हैं, इनके खिलाफ बकवास करते हैं, तो इसका मतलब फिर यही निकला कि आप गोया के अपने कुफर के पर मोहर लगा रहे हैं। अच्छा वो सब नाज़रीन की तरफ से ये कई दफ़ा मैसेज आता रहता है कि ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो, कोशिश तो करते हैं लेकिन बात अगर चीज़ की डिस्कशन जरूरी होती है, वज़ाहत जरूरी होती है। आखिरी सवाल मैं करना चाहता हूँ आपसे, उसका आप थोड़ा सा जवाब दे दें, वज़ाहत कर दें, ताकि फिर इंशाअल्लाह हम अपने आज के प्रोग्राम को मुकम्मल करें। आखिरी सवाल ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से रुखसत होने के बाद
بہت سارے فتنے کھڑے ہوئے، فتنوں نے سر اٹھایا، صحابہ نے ان کو کچلا، یقین یہ بات کنفرم ہے، شور ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں، بالکل، لیکن پھر بھی ایک بات جو ہے وہ منظر عام پہ عموماً آتی رہتی ہے، بعض اہل سیر نے بھی یہ بات لکھی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بہت سارے صحابہ، معاذ اللہ ان کی بات نقل کر رہا ہوں، بہت سارے صحابہ مرتد ہو گئے، یعنی ارتداد کا فتنہ اٹھا، بہت سارے صحابہ مرتد ہو گئے، کیا اس کی یعنی حقیقت کیا ہے؟ معاذ اللہ کیا صحابی مرتد ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، اور کیا اس وقت صحابہ اکرام معاذ اللہ مرتد ہوئے تھے؟ اس کے حقائق کیا ہیں؟ آپ نے اس پہ یقیناً مطالعہ کیا ہوگا، آپ اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دیں۔ دیکھیے جو صحابی ہے جیسا کہ اس کی تعریف سے واضح ہے، اور نور اللہ شوستری جو شیعوں کا عالم ہے اس نے بھی لکھا، اور اس طرح علامہ ابن حجر کا بھی میں نے حوالہ دیا، امام احمد ابن حنبل کا بھی حوالہ دیا، دیگر بھی، من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بایمان ثم مات علیہ، اب مات علیہ یہ صحابی کے لیے ضروری ہے، اب کوئی صحابی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتد نہیں ہوا، ایک بھی نہیں ہوا۔ یہ جو جلاء العیون شیعوں کی کتاب ہے اس میں لکھا کہ 3 صحابہ بچے تھے، حضرت مقداد، حضرت ابو ذر اور حضرت سلمان فارسی، اس کے علاوہ سارے مرتد ہو گئے تھے، اور رجال کشی میں لکھا ہے کہ 5 قد ارتدوا الا خمسۃ، سارے مرتد ہو گئے سوائے 5 کے، اس میں حضرت حسن ہے، حضرت حسین ہے، حضرت علی ہے، حضرت مقداد ہے، حضرت سلمان فارسی ہے۔ یہ کہتے ہیں 5 بچے تھے یا 3 بچے تھے، باقی سارے کے سارے مرتد ہو گئے تھے، یہ ان کی بکواس ہے۔ اور اگر سارے صحابہ بالفرض مرتد ہو گئے، ان کی کیا اہل سنت کے علماء یا مورخین یا اہل سیر نے اس پر کوئی قلم اٹھایا ہے، کچھ لکھا ہے؟ اہل سنت کے جتنے بھی مورخین ہیں یا اہل تشیع کے مورخین ہیں، اہل سنت کے کسی مورخ نے یہ نہیں لکھا کہ صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مرتد ہو گئے تھے۔ لیکن ارتداد کا فتنہ کھڑا ہوا، ارتداد اس کی وضاحت کرتے ذرا، وہ کون تھے؟ کون تھے؟ تو وہ جو ارتداد کا فتنہ کھڑا ہوا وہ صحابہ نہیں تھے، وہ منافق تھے۔ اب منافق تھے، ظاہری بات ہے کہ انہوں نے بظاہر کلمہ پڑھا، بظاہر اپنے آپ کو مسلمان شو کیا، پھر صحابی بھی شو کراتے تھے، لیکن تھے وہ منافق۔ انہوں نے پھر زکوٰۃ کا انکار کیا، منکرین زکوٰۃ ہو گئے، حضرت صدیق اکبر نے پھر ان کے خلاف تلوار اٹھائی، ورنہ اور باقی یہ جو تاریخ کی جتنی بھی کتابیں ہیں، تاریخ کی جتنی بھی کتابیں ہیں، یہ ساری کے ساری مثلا شروع سے لے کر یہ ابن جریر طبری کی ہے الامم والملوک، یہاں سے لے کر تاریخ الخلفاء علامہ سیوطی کی ہے، یا البدایہ والنہایہ علامہ ابن کثیر کی ہے، جتنی بھی تاریخ کی کتابیں ہیں ان کے اندر رتب و یابس ہے، ان کے اندر صحیح سقیم ہر طرح کی آپ کو روایت ملتی ہے۔ لیکن صحابہ کرام جن کے ایمان کا قرآن مجید نے خود کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، اگر یہ مرتد ہو گئے تو پھر معیار ایمان کیا رہا؟ میرا سوال اسی کے مطابق ہے۔ جی آپ فرما رہے ہیں کہ اہل تشیع نے بھی لکھا ہے، ہاں جی، باقی مورخین نے بھی اس میں رتب و یابس اکٹھا کر کے ان باتوں کو نقل کر دی، جی کیا جو آپ بات فرما رہے ہیں جی کہ صحابہ مرتد نہیں ہوئے، جی ہمارا بھی یہی ایمان ہے، جی، لیکن میں مسئلے کی وضاحت چاہتا ہوں۔ جی آپ جو فرما رہے ہیں کہ صحابہ مرتد نہیں ہوئے، جی، کیا اس پر اہل سنت کی کسی جید اتھینٹک شخصیت نے بھی کوئی بات کی ہے؟ جی پوری تابعین سے لے کر آج تک امت کے بڑے بڑے مشائخ، اس پر ایک تو یہ کہ یہ قرآن مجید کی آیات مسئلہ ہے، نصوص آ گئی، اور جو نصوص ہوتی ہے اس پر کوئی نیچے والا لکھے لیکن اس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، اور احادیث بھی متواتر ہے، متواتر حدیث ہے، اس کا انکار ویسے بھی کفر ہوتا ہے۔ اچھا مجید میں واضح طور پہ آتا ہے کہ وہ اپنا درخت کے نیچے بیٹھ کرنے والے، جی جی، بیت رضوان والے، ہاں بیت رضوان والے ہو گئے، ہاں جی، لقد رضی اللہ عنہ المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ 1400 سے 1500 کی تعداد تقریباً آتی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ 1400-1500 صحابہ کا جنتی ہونا نص قرآنی سے ثابت ہے۔ جس بندے نے لکھا ہے 3 صرف بچے تھے یا 5 بچے تھے، اس کا مطلب ہے وہ تو جھوٹ ہو جی۔ اور یہ السابقون الاولون من المہاجرین، اچھا المہاجرین میں جو الف لام ہے اور الانصار میں الف لام ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ المہاجرین جتنے بھی مہاجر صاحب ہیں، جس صحابی نے ہجرت کی وہ الانصار میں سارے انصاری صحابہ، اب یہ سب کے لیے اعد لہم جنات، اور مرتد کے لیے جنت نہیں ہوتی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ تو یہ آیات بتا رہے ہیں، بے شمار آیات ہیں، اب میں اختصار کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ علامہ ابن حجر نے اس پر لکھا، علامہ انور شاہ کشمیری صاحب، دیگر نے، سب نے لکھا اس پر، صحابہ کرام میں سے کوئی بھی مرتد نہیں ہوا۔ یہ حسن اللہ یاری ایک ہے، امریکہ میں بیٹھا ہوا افغانی ہے،
تو اس نے اس طرح کے آج کل شوشے چھوڑے ہوئے ہیں، خصوصاً کہتے ہیں حضرت صدیق اکبر، حضرت عمر، ان کی خلافت قرآن سے ثابت کرو، ان کا ایمان ثابت کرو۔ ہاں جی، اچھا اب اس سلسلے میں آپ کو امت سے یعنی آج کی امت سے ان یعنی شیخین کا ایمان ثابت ہے، ہاں جی، قرآن سے ثابت نہیں ہوتا، قرآن سے، رسول اللہ کے حدیث سے ثابت نہیں ہوتا، ہاں جی، پوری امت سے ثابت نہیں ہو جی، سکا، آج کے لوگ ثابت کریں گے اور آج تک اسے پتہ نہ چلا، یہ قسمت کی بات ہے۔ تو بس اس کے لیے یہ ہے کہ اگر حسن العیاری تک بھی پیغام پہنچ جائے کس طریقے سے کہ ایک بدیہی چیز ہوتی ہے اور بداہت کی دلیل طلب کرنا یہ بے وقوفی ہوتی ہے۔ اب سورج نکلا ہو، ایک آدمی کہ جی ہمیں دلیل دو، اور دلیل بھی قرآن سے دو کہ سورج نکلا ہوا ہے، جو میں نہیں مانتا، تو ہم اس کو کہیں گے بھی آپ اپنی عقل کا علاج کراؤ، بداہت پر دلیل نہیں طلب کی جاتی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ حضرت صدیق اکبر، حضرت عمر کی خلافت یہ اجماعی ہے، اور یا خلفائے راشدین کی یہ اجماعی ہے۔ ہم نے یہ نہیں کہا کہ نص قرآن سے ثابت ہے، ہاں ان کا جو ایمان ہے وہ بدیہی چیز ہے، قرآن مجید کی آیات سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث اور تواتر سے ثابت ہے۔ اچھا یہ جو کہتے ہیں کہ قرآن سے ہمیں دکھاؤ ان کی خلافت یا ان کا ایمان، ان سے ہماری سوال یہ ہے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں 55 پاک یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا 12 امام یا 14 معصوم، ان کا نفس وجود آپ قرآن سے دکھاؤ۔ اب ایک آدمی اگر بالفرض، یہ ایک الزامی جواب ہے، ایک آدمی معاذ اللہ کہ حضرت علی تو تھے ہی کوئی نہیں، فرضی شخصیت ہے، حضرت فاطمہ نہیں تھی، حضرت حسن و حسین نہیں تھے، تو اور یہ فرضی شخصیات ہیں ساری، 12 امام فرضی ہیں، 14 معصوم فرضی، یہ بدیہی چیز ہے، سیدنا علی رضی اللہ عنہ رسول ہے، یہ بدیہی چیز ہے، اس پر دلائل کی ضرورت نہیں ہے، پوری امت کا اجماع ہے۔ ہر دور۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر حضرت صدیق اور حضرت عمر کا ایمان آپ قرآن سے مطالبہ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ 12 امام، 55 پاک، 14 معصوم، ان کا نفس وجود کہ یہ تھے بھی صحیح کہ نہیں، آپ ہمیں نص قطعی سے ثابت کر دو، لیکن وہاں پر جس طرح اس اللہ یاری کے پاس جواب نہیں ہوگا۔ پھر اسی طرح ہم کہتے ہیں چلو نفس وجود کو چھوڑ دو، ان کا جو ایمان ہے وہ ثابت کر دو، حضرت علی کا ایمان نص قطعی سے آپ ثابت کریں، حضرت فاطمہ کے ایمان نص قطعی قرآن مجید سے ثابت کریں، لیکن یہ ایسی بدیہی ہیں جو ثابت، تو بدیہی چیزیں اب ہم کہتے ہیں جس طرح ان کا ایمان مسلم ہے، وہ شخصیات مسلم ہے، حضرت علی کا ایمان مسلم ہے، جو آدمی حضرت علی کے ایمان پر شک کرے وہ آدمی مسلمان نہیں، اسی طرح حضرت صدیق کے ایمان پر شک کرے گا وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو اس طرح دوسرا مسئلہ کہ ان کا ایمان 12 اماموں کا، 14 معصوموں کا، 55 پاک کا ایمان یہ نص قرآن سے ثابت نہیں ہے، لیکن آپ بھی تسلیم کرتے ہیں، ہم بھی تسلیم کرتے ہیں۔ تیسری چیز اسی طرح یہ جو کلمہ ہے، یہ جو اہل تشیع پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ خلیفتہ بلا فصل، اب یہ کہتے ہیں کہ مسلمان ہونے کے لیے یہ کلمہ پڑھنا ضروری ہے۔ اب جو آدمی شیعہ بنتا ہے، حسن العیاری اس کو یہ کلمہ پڑھاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ حضرت صدیق، حضرت عمر کو بعد میں، آپ یہ بتاؤ کہ جس کلمے آپ لوگوں کو پڑھا رہے ہیں یہ کلمہ آپ کا نص قطعی سے ثابت ہے، قرآن سے یہ کلمہ آپ اپنا نہیں دکھا سکتے، مطلب یہ ہے کہ آپ جس چیز سے لوگوں کو مسلمان کر رہے ہیں وہ قرآن میں ہے ہی نہیں۔ پھر حضرت علی نے یہ کلمہ پڑھا تھا، حضرت علی نے جو اگر یہی کلمہ مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے تو پھر حضرت علی نے علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ خلیفۃ بلا فصل والا کلمہ نہیں پڑھا، اگر پڑھا ہے تو نص قطعی سے دکھائیں، اگر نہیں پڑھا تو تمہارے فتوے کے بقول حضرت علی کا تو ایمان ہی ثابت نہیں، جو کلمہ حضرت علی نے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وہی کلمہ ہم پڑھتے ہیں، اگر معاذ اللہ ان کی بات مانی جائے تو پھر حضرت علی کو خود اپنا ایمان نہیں بچتا، تو اس لیے یہ ان کی بکواسات ہیں، اس طرح کی بدیہی چیزوں پر دلیل طلب نہیں کی جاتی۔ تو صحابہ کرام سب کے سب انتہائی محترم ہیں، ان کی تنقید کرنا، صحابہ پر تنقید کرنا، آپ نے فرمایا یہ بات جو مورخین نے لکھی ہے، ہاں یہ بالکل غلط لکھی ہے کہ صحابہ مرتد ہو گئے تھے، جی یہ ٹوٹلی غلط ہے، قرآن و سنت کے واضح خلاف، صحابہ کا مرتد ہونا کہیں سے ثابت نہیں، اگر کوئی ہمارے اہل سنت میں سے کوئی کہتا ہے اس کو بھی غلط فہمی ہے، غلط فہمی چاہیے کہ وہ قرآن کا مطالعہ کریں، دیکھیں کہ صحابہ کرام کے لیے اللہ نے جنت کے اعلان کر دیے ہوئے ہیں، سرٹیفکیٹ دیے ان کے لیے، یعنی سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر معاذ اللہ انہوں نے مرتد ہونا تھا، معاذ اللہ کو بھی پتہ نہیں تھا، اللہ نے ویسی قرآن میں اعلان کر دیے جنتی ہونے کے، جب اگر معاذ اللہ کو پتہ بھی تھا کہ یہ مرتد ہونے ہیں پھر بھی اللہ نے جنت کے اعلان کر دیا، کیا مرتد جنت میں جائے گا؟ ہاں جی یہ سوال ہے۔ اچھا پھر یہ ہے کہ اگر یہ مرتد ہو گئے، ہم آپ کی بات ایک منٹ کے لیے بالفرض مان بھی لیں تو مرتد کی سزا وہ واجب القتل ہے۔ اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، حضرت حسن و حسین نے، حضرت مقداد نے، حضرت سلمان فارسی نے، انہوں نے کیا مرتد کی جو سزا تھی کسی کو دی ہے؟ یا وہ اپنی طبی موت مرے ہیں، طبی فوت ہوئے ہیں، طبی طور پر کوئی بیمار ہوا جس طرح بھی ہوئے،
مرتد اگر ان میں سے کوئی ہوئے تو حضرت علی ان کو ضرور سزا دیتے، واجب القتل ہے مرتد تو مطلب یہ ہے کہ یہ صحابہ پر بھی ایک الزام ہے، دوسرا اہل بیت پر، حضرت علی پر بھی الزام ہے کہ انہوں نے مرتد کو چھوڑ دیا، ڈر کی وجہ سے چھوڑ دیا، نعوذ باللہ اللہ کا قانون جاری نہیں کیا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں جی تو بہرحال مفتی صاحب چند سوالات جو تھے میں نے آپ کے سامنے رکھے، ناظرین امید ہے انشاءاللہ آپ کو تشفی ہو گئی ہوگی، ان سے تسلی بھی ہو گئی ہوگی ان سوالات کا جواب سن کر۔ اس کے باوجود پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں اس سے متعلقہ کچھ سوال آتے ہیں آپ ہمیں واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ باقاعدہ طور پر آپ کے سوالات کو اسی طرح ویڈیو بنا کر آپ کو بھی جواب دے دیں گے، اور جتنے بھی باقی ناظرین سامعین ہوں گے ان تک بھی انشاءاللہ آپ کی مدد سے جواب پہنچ جائے گا۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کسی کو ٹارگٹ نہیں کرتے، کسی پر کیچڑ اچھالنا مقصد نہیں ہوتا، صرف جو بات حق ہے اس کو واضح کر دیتے ہیں تاکہ وہ بات ہو جائے۔ بس اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری یہ کاوش قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر بڑے چھوٹے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ بہت شکریہ جی، اللہ تعالیٰ خوش رکھے۔